اخت عدنان صاحبہ پوچھ رہی ہیں جی جہنگ سے، اور وہ سوال یہ ہے مصعب کہ مردوں کے لیے سونا پہننا شرن کیسا ہے؟ بعض لوگ اس کو کچھ پیر مریدوں کو دیکھ کر حجت بناتے ہیں، تو آپ اس کی وضاحت فرما دیں. اور نیز یہ بات بھی ہے کہ کیا اس حکم میں جو آپ ابھی بیان فرمائیں گے بچے اور بڑے برابر ہیں یا فرق ہے؟ سونا پہننا مردوں کے لیے ناجائز اور حرام ہے، کسی طرح بھی اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور بچوں کو پہنانا بھی جائز نہیں ہے. اگرچہ بچے غیر مکلف ہیں ان کو گناہ نہیں ہوگا، لیکن پہنانے والوں کو گناہ ہوگا کہ بچوں کو ایسی چیز کا عادی کیوں بنا رہے ہیں جو ان کے لیے بالغ ہونے کے بعد پہننا ناجائز ہوگا اور وہ گناہگار ہوں گے. تو جو چیز ممنوع ہوتی ہے مردوں کے لیے وہ بچوں کو بھی نہیں پہنانی چاہیے. شروع ہی سے ان کی تربیت ایسی ہونی چاہیے کہ ان کو جائز ناجائز کا پتہ ہو، حرام حلال کا پتہ ہو. تو شروع سے ہی ان کو کسی بھی ایسے ممنوع چیز کے پہنانے سے اجتناب کرنا چاہیے.